değil Şerban. Oh, my God.
حضرات، قبل اس کے کہ میں آپ حضرات کے سامنے رضوی صاحب کا طرح کلام پیش کروں، آج کی اس سبیداری کا مشرہ جو ہے وہ آپ حضرات ذہن نشین کر لیں کہ مقتل کا وہ منظر ہے سجاد کی آنکھوں میں. میں کلام پیش کر رہا ہوں اسی مصرے پر، جہاں جہاں بھی مومنین تشریف فرما ایک ایک مصرے پہ توجہ کا طالب ہوں. ملاحظہ کریں گے مومنین، یا حسین یا حسین. Let's go.
Thank you.
کس طرح اسیری Oh,
اللہ حافظ.